में इंसाफ दुरुस्त नहीं हो सकता। इसलिए मैं समझता हूँ कि उन मुअज़्ज़ज़ 6 जज साहिबान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जिन्होंने चीफ जस्टिस को ख़त लिखा था और उसके ऊपर एक्शन हो रहा है, और इसके ऊपर आज इमरान खान साहब ने यह भी कहा है कि चीफ जस्टिस काजी फाइसा साहब ने फरमाया था कि मेरे ज़माने में यानी उनके टेन्योर में कोई इंसाफ के रास्ते में इंटरफेरेंस नहीं हुई, कोई निज़ाम इंसाफ में किसी तरफ से अटैक नहीं हुआ। लेकिन आपने देख लिया मोहम्मद अब्बास के इस ख़त के बाद जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को लिखा गया, क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइसा साहब इस पे एक्शन लेंगे? और इमरान खान साहब ने मुतालबा किया है कि इस पे एक्शन लिया जाए। दूसरी बात, मोहम्मद अब्बास सरगोदा के जज। दूसरी बात, जिस तरीक़े से जो सच बोलने वाले सहाफ़ी हैं, जैसे इमरान रियाज के साथ एहराम की हालत में जो उसको गिरफ़्तारी, किडनैप और ज़्यादती की है, उसकी शदीद मज़म्मत की है। और वो ये कह रहे हैं कि सहाफ़ियों को, सबको, पॉलिटिकल पार्टीज़ को, सबको, आवाम को इकट्ठा होकर इस नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी चाहिए और उनको इकट्ठा हो जाना चाहिए कि ये क्योंकि ये आज 25 करोड़ आवाम की एग्जिस्टेंस, उनके वजूद का सवाल पैदा हो गया है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि आज देखें ISI का काम होता है अपने मुल्क की हिफाजत करना, मेरी और आपकी, हमारे वो टैक्स के पैसों से हम उनको पैसे देते हैं, उनका काम है कि हमारी हिफाजत करें। वो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स बुनियाद पे दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करें, वो हमारे हिफाजत करें हमारे बार्डर्स की, चे जाए कि वो हमारे अपने लोगों को उठाएं। अज़हर मशवानी के 2 भाइयों को उठा लिया, शहबाज गिल के भाई को उठा लिया, और इस तरह PTI के कई कारकुनान को उठा लिया गया। ये गलत तरीक़े से उनको सिर्फ PTI को डिसमेंटल करने, PTI के कारकुनान को उठाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, जिससे हमारे मुल्क में रूल ऑफ लॉ का जो इंडेक्स है वो ख़त्म हो रहा है। पाकिस्तान में निज़ाम इंसाफ के ऊपर सवालिया निशान उठ रहे हैं, और पाकिस्तान की फ़ौज, उसके ऊपर सवालिया निशान उठ रहे हैं, और पाकिस्तान की फ़ौज इस ज़रिए से बदनाम हो रही है। और इस तरीक़े से ना इन्वेस्टमेंट आती है, ना लोग सरमायाकारी करते हैं, बल्कि कैपिटल फ़्लाइट हो रहा है, पाकिस्तान से पैसा सारा मुल्क से बाहर जा रहा है। फिर उन्होंने ये भी फरमाया कि आप ये देखें कि जो दुबई लीक्स हुई या गंदम स्कैंडल हुआ, क्या इस हवाले से नैब का काम नहीं था कि उसके ऊपर वो फौरी तौर पर FIA और नैब उसकी इंक्वायरी करे? मोहसिन नकवी की फैमिली के पास या उनके पास इतने पैसे कहाँ से आए? उसका मनी ट्रेल कहाँ है? मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए पैसे गए हैं तो क्यों गए हैं? और उनके ख़िलाफ़ कोई एक्शन हुआ? साबिक जर्नैलों ने प्रॉपर्टीज़ बनाई हुई हैं, क्या उनसे पूछा गया? क्या नवाज शरीफ की फैमिली के प्रॉपर्टीज़ हैं, उनसे पूछा गया? और मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि मरियम नवाज़ का कोई मसाज सेंटर है, क्या उससे पूछा गया? और क्या राव अनवार, जो जरदारी साहब अपना बच्चा उसको कहते थे, वो उसकी पता चला रिपोर्ट ये है कि 77 प्रॉपर्टीज़ हैं, शर्जील मेमन की फैमिली के नाम भी हैं और उनके मुलाजमीन के नाम भी हैं। अब आप जो इस तरीक़े से जो उन्होंने नैब लॉ के मुतालिक भी ये फरमाया है कि उस पर हम ख़त लिखेंगे सुप्रीम कोर्ट को, और वो बताएंगे कि क्यों वो ये करना चाह रहे हैं कि नैब लॉज़ को इम्प्रूव किया जाए, ना कि नैब लॉ को ख़राब किया जाए। वो एक ख़त लिखेंगे और उस हवाले से भी उन्होंने अपने पॉइंट्स हमें लिखवाए हैं। फिर जो बजट के सिलसिले में उन्होंने बात की है कि तनख्वाहदार तबके के पे बहुत ज़्यादा बोझ डाल दिया गया है, ये ज़ालिमाना बजट है, और 50 साल की तारीख़ में सबसे कम इन्वेस्टमेंट इस वक्त मुल्क में आई है। और उन्होंने ये भी बताया है कि इस वक्त देखें, नैब के हवाले से जब उन्होंने बात की कि बहुत सवालिया निशान उठते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने जब पूछा कि अगर ये नैब तरामीम रहती हैं तो इससे आपको फ़ायदा होगा, उन्होंने कहा कि मेरी ज़ात को तो फ़ायदा हो जाएगा लेकिन मुल्क दिवालिया हो जाएगा। और उन्होंने उसकी वजह ये बयान की कि देखें, कानून का मिसयूज़ रोकना चाहिए, मिसयूज़ ऑफ पावर रोकनी चाहिए, कानून का जो गलत इतलाक़ करते हैं उनके ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट को एक्शन लेना चाहिए।
نہ کہ قانون ختم کر دینا چاہیے، اس کا نقصان ملک کو ہوگا۔ انہوں نے پھر یہ بھی بتایا کہ جب سے نیب بنا 17 سال میں، یعنی 2018 تک 17 سال میں صرف 295 ارب روپے نیب نے اکٹھے کیے، ویئرز عمران خان صاحب کے 3 سال کے زمانے میں 480 ارب روپے اکٹھے کیے، ویئرز 1100 ارب روپے مزید اکٹھا کرنا تھا جن کے کیسز ابھی میچور ہو چکے تھے، لیکن ان کیسز کو ختم کر دیا گیا نیب لا کو تبدیل کر کے ان لوگوں نے جن کے اپنے پرسن سپیسیفک کیسز تھے۔ پھر انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے میوچول لیگل اسسٹنس ہوا کرتی تھی، یعنی آپ کے پاس کوئی پراپرٹی کے ایسٹس ہیں، کوئی بینیفٹ ہیں، کوئی پراپرٹی کے کاغذات ہیں، وہ آپ نے چیک کرانا ہے دبئی سے، یو کے سے، یو ایس اے سے کہ جناب یہ اس کے ہیں یا نہیں ہیں، وہ ختم کر دیا، ان ایڈمیسیبل ایویڈنس کر دیا۔ اس کا نقصان یہ ہوا کہ آپ منی لانڈرنگ سے یہاں سے پیسہ لے کے باہر بھاگ جائیں اور وہاں سے جو بھی پراپرٹی آپ کے پاس اس کی ایویڈنس آئے، آپ اس کے اوپر میوچل لیگل اسسٹنس لے نہیں سکتے، اور اگر لے لیں تو اس کو عدالت میں ثابت نہیں کر سکتے کیونکہ وہ ان ایڈمیسیبل ایویڈنس ہے۔ اس طریقے سے جو پیسہ ملک سے باہر چلا گیا یا جا رہا ہے، ان چوروں اور ڈاکوں نے اپنے صرف مفادات کی خاطر، اپنے کیس ختم کرنے کی خاطر یہ سارا نیب لا کو تبدیل کیا۔ اور اس حوالے سے جو صنم اور عالیہ کے ساتھ ایک مینٹل ٹارچر ان کو دے رہے ہیں اور فزیکل ٹارچر دے رہے ہیں، 7 گھنٹے ان کو شدید گرمی میں گاڑی میں بٹھاتے ہیں، اس کی شدید انہوں نے مذمت کی ہے۔ اور اس وقت پاکستانیوں کی زندگی موت کا سوال ہو چکا ہے، اس لیے پوری پاکستانی قوم کو کہا ہے کہ وہ اٹھ کھڑے ہوں، متحد ہو جائیں، اور اس طرح کوئی پریسیڈنٹ نہیں ملتا، بنانا ریپبلک میں بھی پریسیڈنٹ نہیں ملتا کہ کوئی لیجسلیشن کی جائے کہ جو اسپرٹ آف دی کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہو، اور وہ اس طرح ہو کہ وہ اپنے کیسز معاف کرانے کے لیے خود ہی قانون سازی کر لیں۔ تو اس لیے، اور انہوں نے جو بتایا کہ جو لیاقت چٹھا نے کو جو آج تک مسنگ پرسن میں شامل ہیں، تو اس کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، وہ تو اس چیف جسٹس صاحب کے ٹینور میں وہ اس کو اٹھایا گیا اور اس کو بھی پروڈیوس کیا جائے بیفور دی کورٹ۔ اور پھر آپ دیکھیں گے جو NRO-1 میں دیا تھا مشرف نے، اس وقت سرے محل بیچ کے وہ سارے پیسے کھائے گئے۔ اس وقت $60 ملین جو سوئس اکاؤنٹس میں تھا، جس کے اوپر یوسف رضا گیلانی نے خط نہیں لکھا تھا، اس کا بھی کوئی پتہ نہیں وہ پیسے کدھر گئے۔ یہ پاکستان کا پیسہ تھا نا، میرا آپ کا پیسہ تھا۔ اور اس طریقے سے جو کچھ ہوتا رہا NRO-1 اور اب NRO-2 کی صورت میں، نقصان صرف یہ نہیں ہوا کہ ان کے مقدمے ختم ہو گئے، نقصان یہ ہو رہا ہے کہ آئندہ کے لیے وائٹ کالر کرائم کو نہ آپ ڈٹرمن کر سکیں گے، ڈیٹیکٹ کر سکیں گے، نہ اس کے اوپر ایکشن لے سکیں گے۔ اسی طرح جس طرح جھوٹا مقدمہ بنایا گیا، 80 لاکھ کے سیٹ کو 3 ارب 18 کروڑ کا بنا دیا گیا، تو اس طرح جو مس یوز آف پاور کی جا رہی ہے، اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے اور ان اتھارٹیز کو سامنے لانا چاہیے، ان کے خلاف ایکشن لینا چاہیے، نہ کہ قانون ہی بدل دیں۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے کسی شخص نے، اگر کسی پولیس نے جھوٹا مقدمہ کر دیا 324 کا یا 302 کا مرڈر کا، تو کیا PPC کو تو نہیں ختم کریں گے ہم اس پولیس والے کے خلاف ایکشن لیں گے جس نے جھوٹا مقدمہ کیا ہے۔ لہٰذا ایسا سسٹم ہونا چاہیے کہ جس سے ہم قانون کو بہتر کر سکیں، نہ کہ اس قانون کو ہی ختم کر دیں۔ اور اس کے علاوہ جو اس وقت ہو رہا ہے کہ یہ دبئی کے حوالے سے اسپیشلی انہوں نے کہا کہ یہ صرف جو انڈیویجول کیپیسٹی میں جن لوگوں کے نام آئے ہیں، صرف وہ آئے ہیں، ان میں جو کمپنیز کے نام ہیں، جو اقامہ والے ہیں، ان لوگوں کو ابھی تک ان کے نام نہیں آئے۔ اس لیے اس وقت 4 چیزوں کی ہے۔ نمبر 1 آئین کی بالادستی ہو، نمبر 2 قانون کی حکمرانی ہو، نمبر 3 انصاف سب کے لیے یکساں ہونا چاہیے، نمبر 4 جمہوریت کو تماشا اور ڈرامہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ جس طرح کٹ پتلی مسلط ہو چکے ہیں، 17 سیٹوں والوں کو پرائم منسٹر بنا دیا گیا، اور وہ ادھر ڈاکو رانی جس طرح بیٹھی ہوئی ہے الیکشن ہار کے، اور جس انداز سے یہ تکبر اور اکڑ رہے ہیں، اس کی مثال آپ نے دیکھ لی ہے۔ اب اگر یہ سچے ہوتے تو جو ٹریبونل فنکشنل ہیں اس کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے آرڈیننس کے ذریعے، ایک تو عمران خان کے خلاف 40 دن کا وہ ریمانڈ والا وہ آپ نے دیکھا ہے، وہ آرڈیننس کیا، اور دوسرا
کہ جی الیکشن کمیشن جو خود مجرم ہے کئی کیسز میں، جنہوں نے یہ ساری مجرمانہ حرکتیں کی ہیں، اس کے ذریعے کہ وہ ریٹائرڈ ججز کو لگائیں گے تاکہ وہ ٹریبونل فنکشن کر سکیں، اور یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو ہمارے ملک کو آگے لے جانے والی نہیں ہیں۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ خان صاحب نے آج ایک بڑی اہم بات کی ہے، کیونکہ ہمیں پوری بات انہوں نے سنی نہیں تھی، کیونکہ انہوں نے ہمیں باہر نکال دیا۔ انہوں نے کہا کہ میں تمام پارٹیوں کو یہ کہتا ہوں کہ بیٹھ کر ملک کے لیے کچھ سوچیں، تو اس میں انہوں نے خان صاحب نے مزید کیا چاہتے ہیں کہ وہ پارٹی کے ساتھ مذاکرات چاہتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات چاہتے ہیں، اس کے بارے میں تھوڑا سا کلیئر کریں۔ دیکھیں خان صاحب نے یہ محمود اچکزئی کے ذریعے پیغام ان کو پہنچا دیا ہے، اور